سایگن به موجود فخر واندو تیمور مرزا فائنل میں سیکنڈ اننگ فرسٹ بال ایک رن یہاں پہ لیا ہے تیمور مرزا نے چار بالوں کا اوور ہے جی چار بالوں کا اوور ہے تین اوور بارہ بالوں پہ ہیں جی سوری بارہ بالوں پہ ہیں ہو ایکسیلنٹ بال بوائے رضوان شاہ دو بالیں اگر مزید اچھی کر جاتے ہیں تو میچ تقریباً ان کے ہاتھ میں آ جائے گا ہو یہ تو بال بالکل نظر ہی نہیں آیا جی بھائی ارسلان گجر ٹورنامنٹ ہو رہا ہے فتح جنگ شہر سات بالوں پہ 35 رن بھائی چاہیے وعلیکم السلام ارسلان گجر سات بالوں پہ 35 رن چاہیے فاروق ٹیکسٹر ہے بالر اسٹرائک گینڈ پہ موجود ہے علی نان اسٹرائک گینڈ پہ موجود ہے تیمور مرزا ٹارگیٹ ہے بھائی جان 12 بالوں پہ 37 دوسرے اوور کا کھیل جاری اچھی شاٹ دی تیمور مرزا کی چار رنز کے لیے کھیل دیا تیمور مرزا نے محسن علی جی محسن علی فرام فیصل آباد سے بہت ہی اچھے بریکر بالر ہیں محسن بھائی ویلکم آن کے پی ایل کرکٹ پہ یہ ٹورنامنٹ ہو رہا ہے فتح جنگ شہر میں آل پاکستان دو اوپن پلیئر کرکٹ ٹورنامنٹ تھا اور فائنل میچ جاری ہے ایک سائیڈ پہ تیمور مرزا اور مہرو مری اور دوسری سائیڈ پہ ہیں رضوان شاہ اینڈ فاروق ٹیکسلا کتنا رہتا ہے رضوان شاہ کتنا رہتا ہے چار بالیں اور 31 رنز باقی ہے جی چار بالیں 31 رنز باقی ہے تقریباً یہ فائنل میچ جیت لیا فاروق ٹیکسلا اور رضوان شاہ نے میچ ون کر لیا جی اور اسی کے ساتھ یہ تقریباً میچ کیا یہ ٹورنامنٹ بھی ون کر لیا کیونکہ اب تین بالوں پہ 27 رنز باقی ہے تین بالیں 27 رنز باقی ہے زبردست پرفارمنس دی ہے سیمی فائنل اور فائنل میچ میں رضوان شاہ نے بولنگ کی بات کی جائے تو بہت ہی بڑی اوور کی ہیں اور بیٹنگ کی بات کی جائے تو فائنل میں زبردست بہت ہی بڑے بڑے چھکے لگائے ہیں رضوان شاہ نے فائنل میچ میں اور اسی کے ساتھ فائنل میچ ون کر لیا ہے رضوان شاہ اینڈ فاروق ٹیکسلا کی ٹیم نے فائنل میچ ون کر لیا ہے تیمور مرزا اینڈ عمیر مہرو مری کی ٹیم سے اور اسی کے ساتھ میچ ون کر لیا ہے رضوان شاہ فاروق ٹیکسلا کی ٹیم نے کنگریجولیشن فاروق ٹیکسلا رضوان شاہ ہارڈ لک تیمور بھائی اینڈ عمیر مہرو مری تھینک یو اللہ حافظ دوستو سب دوستوں کا آج کے دن لائیو دیکھنے کا بہت شکریہ فائنل میچ جیت لیا فتح جنگ شہر سے رضوان شاہ اینڈ فاروق ٹیکسلا کی ٹیم نے فائنل میچ لوز کیا تیمور مرزا اور مہرو مری کی ٹیم نے تھینک یو اللہ حافظ